棒。بس میں تیرے بھالے دیکھنا امر دا کر بندر لئی ہے گڑو واہ بھائی واہ اچھا کمارا تم موٹر سائیکل ہی نہیں وچ کے ائی میں رکیا ہے ہر کسا کہندا میں پیچھے ہن اج نو ہن جڑا چٹی آ گیا کہ موٹر سائیکل چوری چھ گئے میرا ہن گھر چلے موبائل جھٹ گئی